आप देख रहे हैं आपकी रूहानी तरक्की का ज़ामिन सल्वेशन टीवी। कलाम मुकद्दस में से हम पढ़ेंगे पुराने अहदनामा में से ज़बूर 41 ज़बूर पहली आयत से 13 तक। जो कोई भी इस वेद की तिलावत करना चाहे वो सामने आकर इस वेद की तिलावत करे। खुदावंद के ज़िंदगी बख्श पाक कलाम में ज़बूर की किताब उसके 41 ज़बूर में यूँ लिखा है, मुबारक है वो जो गरीब का ख्याल रखता है, खुदावंद मुसीबत के दिन उसे छुड़ाएगा, खुदावंद उसे महफूज और जीता रखेगा और वो ज़मीन पर मुबारक होगा। तू उसे उसके दुश्मनों की मर्जी पर ना छोड़, खुदावंद उसे बीमारी के बिस्तर पर संभालेगा। तू उसकी बीमारी में उसके पूरे बिस्तर को ठीक करता है। मैंने कहा, ऐ खुदावंद मुझ पर रहम कर, मेरी जान को शिफा दे, क्योंकि मैं तेरा गुनहगार हूँ। मेरे दुश्मन ये कहकर मेरी बुराई करते हैं कि वो कब मरेगा और उसका नाम कब मिटेगा। जब वो मुझसे मिलने को आता है तो झूठी बातें बकता है। उसका दिल अपने अंदर बदी समेटता है, वो बाहर जाकर उसी का जिक्र करता है। मुझसे अदावत रखने वाले सब मिलकर मेरी गिबत करते हैं, वो मेरे खिलाफ मेरे नुकसान के मंसूबे बांधते हैं। वो कहते हैं उसे तो बुरा रोग लग गया है, अब वो पड़ा है तो फिर उठने का नहीं, बल्कि मेरी दिली दोस्त ने मुझ पर से भरोसा था और मेरी रोटी खाता था, मुझ पर लात उठाई है। पर तू ऐ खुदावंद मुझ पर रहम करके मुझे उठा खड़ा कर, ताकि मैं उनको बदला दूं। इससे मैं जान गया कि तू मुझसे खुश है, कि मेरा दुश्मन मुझ पर फतह नहीं पाता। मुझे तू ही मेरी रास्ते में क़याम बख्शता है और मुझे हमेशा अपने हजूर कायम रखता है। खुदावंद इस्राएल का खुदा अज़ल से अब तक मुबारक हो, आमीन सुम आमीन। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की खास बरकत हो, आमीन। आज खुदा के कलाम में से जो विर्द ने पढ़ा है इसकी 11वीं आयत पर हम गौर करेंगे, लेकिन मैं सारे ज़बूर का सरसरी मुताला करूँगा। अगर आप पहली आयत से 3 आयत तक देखें तो बाइबल में लिखा है कि वो शख्स मुबारक है जो कंसीडर द पुअर, जो गरीबों की मदद करता है, जो गरीबों का ख्याल रखता है। बरक़ात उसके साथ मुंसलिक हैं। वो शख्स जो गरीबों का क्या रखता है, ख्याल रखता है, जो हेल्पलेस हैं, जो यारो मददगार हैं। और खुदा का कलाम हमें ये सिखाता है कि आज हमें सोचना है कि क्या हम बासियत मसीही जो हेल्पलेस लोग हैं, बेयारो मददगार हैं, क्या कभी हमने अपने इर्द गिर्द उन पर भी तवज्जो दी या सिर्फ अपनी रास्ती पर तवज्जो दी। और खुदा के कलाम में लिखा है कि जो गरीब का ख्याल रखते हैं, खुदावंद मुसीबत के दिन उसे छुड़ाएगा। किसको छुड़ाएगा? जो बेयारो मददगार लोगों पर क्या करते हैं, रहम करते हैं। खुदा भी उन पर क्या करेगा, रहम करेगा और मुसीबत में उनको छुड़ाएगा। कभी कभी आप देखें कि आप इतने जालिम होते हैं कि आप दूसरों पर रहम नहीं करते, तो फिर खुदा आप पर भी पुकारने के बावजूद भी, चिल्लाने के बावजूद भी आप पर रहम नहीं करता। तो इसका अंदाज़ा आप कर सकते हैं कि आपने अपनी ज़िंदगी में दूसरों पर रहम नहीं किया है, आपने बेयारो मददगार लोगों का ख्याल नहीं रखा है। यहाँ तक कि मिसाल की किताब में लिखा है कि जो कोई मस्कीन को कर्ज देता है वो खुदा को कर्ज देता है। जो मस्कीन के साथ अच्छा सलूक करता है वो खुदा के साथ अच्छा सलूक करता है। और फिर मिसाल की किताब में लिखा है कि जो स्पीचलेस हैं, जो गूंगे हैं, उनकी खातर वकालत कर, यानी गूंगे से इमराद ये बोल नहीं सकते हैं, लेकिन कभी कभी लोग जालिम होते हैं, उसके आगे बेचारे लोग अपनी ज़ुबान नहीं खोल सकते हैं, तो उनके लिए खुदा के कलाम में लिखा उनकी क्या कर, वकालत कर। तो ये मेरे और आपके लिए आज सोचें कि खुदा का कलाम कहता है कि जो कोई बेयारो मददगार, स्पीचलेस
جو بول نہیں سکتا ہے، جو بے یار و مددگار ہے اس کی مدد کرتا ہے، جو اس کا خیال رکھتا ہے، خدا مصیبت کے دن اس آدمی کو کیا کرے گا؟ چھڑائے گا۔ اس آدمی کو چھڑائے گا جو اس زمین پر غریبوں، مسکینوں، بے یار و مددگار کا کیا رکھتا ہے؟ خیال رکھتا ہے۔ اور خیال رکھنے سے مراد یہ نہیں ہے کہ صرف دھیان رکھتا ہے، اس سے مراد یہ ہے کہ وہ خدا نے جو اس کو ریسورسز دیے ہیں، جو پیسے دیے ہیں، اس میں سے وہ خدا پر بھروسہ کرتا ہے کہ میں لگا دوں گا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ کبھی کبھی دیکھیں ہمارے پاس پیسے ہوتے ہیں، ہم سوچتے ہیں میں نے یہ لگا دیے تو میرا کیا بنے گا؟ تو اس کا مطلب ہے آپ خدا پر بھروسہ نہیں رکھتے۔ جس خدا نے آپ کو پیسے دیے ہیں آپ ان کو غریبوں کے لیے کیا کرے؟ استعمال کرے، خدا آپ کو اور دے گا۔ اسی لیے یسوع مسیح کے پاس جو نوجوان آیا شرع کا عالم، یسوع مسیح نے کہا جا اپنا سارا مال بیچ کر غریبوں میں بانٹ دے، مجھے نہیں دے دے کیا کر؟ غریبوں میں بانٹ دے تو تجھے ہمیشہ کی زندگی ملے گی آسمان پر۔ تو بائبل مقدس میں آج میرے اور آپ کے لیے لمحہ فکریہ ہے۔ کیا ہے؟ سوچیں کہ ہم نے کتنی بار غریبوں کا خیال رکھا، کتنی بار ہم نے یہ کوشش کی کہ جو خدا نے ریسورسز مجھے دیے ہیں، جو خدا نے مجھے وسائل دیے ہیں، ان وسائل میں سے میں غریبوں کا کیا رکھوں؟ خیال رکھوں۔ جو آس پاس آپ کے لوگ ہیں ان کا خیال رکھوں۔ اور اکثر ہم ایسا نہیں کرتے ہیں، اکثر ہم اس پر توجہ نہیں دیتے ہیں۔ خدا کا کلام میرے اور آپ کے لیے ہے کہ آج مجھے اور آپ کو سوچنا ہے کہ ہم بحیثیت مسیحی ٹھیک نیک ہوں گے، راستی کی زندگی بسر کر رہے ہیں، لیکن خدا کا کلام سکھاتا ہے کہ جو غریب کا خیال رکھتا ہے، ہیلپ لیس، بے یار و مددگار کا خیال رکھتا ہے، خدا مصیبت کے دن اس کو کیا کرے گا؟ چھڑائے گا۔ اور یہ بہت بڑی بات ہے کہ خدا اسے محفوظ اور جیتا رکھے گا اور وہ زمین پر مبارک ہوگا۔ یہ کتنی مبارک بادیاں ہیں، یہ کتنی میں سمجھتا ہوں کہ ریوارڈ، یہ اجر ہے کسی مسکین کا خیال رکھنا۔ تو آج میں اور آپ سوچیں کہ خدا نے جو مجھے دولت دی ہے، پیسہ دیا ہے، یہ اس لیے نہیں دیا ہے کہ میں جمع کر کے رکھ دوں اور پھر قبر میں چلا جاؤں، یہ اس لیے دیا ہے کہ میں اس میں سے غریبوں کی کیا کروں؟ مدد کروں، اخلاقی مدد کروں، قانونی مدد کروں، مالی مدد کروں۔ اور یہ بھی خدا کے حکم کی پیروی ہے، اور ساتھ وعدہ بھی ہے کہ اگر آج آپ کسی غریب کے لیے مدد کرتے ہیں، جو مسکین ہے اس کی مدد کرتے ہیں، جو بول نہیں سکتا اس کی ساتھ کھڑا ہو جاتے ہیں، تو خدا ایک وقت جب آپ پر مصیبت آئے گی تو خدا آپ کے ساتھ کیا ہوگا؟ کھڑا ہوگا۔ پھر اس کے ساتھ خدا کے کلام میں سے 4 آیت سے 6 آیت تک جب ہم پڑھتے ہیں تو خدا کا بندہ کہتا ہے کہ میری جان کو شفا دے کیونکہ میں تیرا گناہگار ہوں۔ یعنی خدا کا بندہ اپنے آپ کو گناہگار مانتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھ پر رحم کر تاکہ دشمن جو میرے خلاف منہ کھولتے ہیں، باتیں کرتے ہیں، وہ بند ہو جائیں۔ تو میں اس میں جب دیکھ رہا تھا تو میں کہہ رہا تھا کہ کتنا حوصلہ ہے کہ خدا کا بندہ برملا کہتا ہے کہ اے خدا میں کیا ہوں؟ گناہگار۔ ہم ماننے کے لیے تیار نہیں، بلکہ ہمیں شرم آتی ہے یہ لفظ اپنے منہ سے نکالے۔ خدا کا بندہ پالوس کہتا ہے کہ یسوع مسیح کو دنیا میں اگر کوئی بھی گناہگار نہ ہوتا تو میرے لیے اسے زمین پر آنا پڑتا کیونکہ میں سب سے بڑا گناہگار ہوں۔ تو یہاں خدا کا بندہ اپنے آپ کو گناہگار مانتا ہے، اور بائبل مقدس کہتی ہے کہ جو شخص اپنے آپ کو بے گناہ کہتا ہے وہ خدا کو جھوٹا ٹھہراتا ہے، کیونکہ کوئی بے گناہ ہے ہی نہیں، کوئی سن لیس ہے ہی نہیں۔ تو اسی لیے خدا کا بندہ رحم مانگتا ہے۔ جب آپ اپنے آپ کو گناہگار مانیں گے تو پھر آپ خدا کو اپروچ نہیں کریں گے کہ میری یہ نیکی، میری وہ نیکی، بلکہ آپ گناہگار ہیں اور گناہگار صرف رحم کی اپیل کر سکتا ہے۔
اور آپ کو یاد ہوگا کہ ہیکل میں 2 آدمی تھے، تو پیچھے جو گناہگار اپنے آپ کو تھے، دونوں ہی گناہگار، لیکن جو مسئول لینے والا تھا وہ اپنے آپ کو گناہگار سمجھ رہا تھا، اور آگے والا بھی گناہگار تھا لیکن وہ گناہگار سمجھ نہیں رہا تھا۔ تو رحم کس پر ہو گیا؟ جس نے رحم کی، جو اپنے آپ کو گناہگار مان لیا اور رحم کی اپیل کی۔ جو اپنی راستی کے قصے سنا رہا تھا اس پر رحم نہیں ہوا۔ تو بائبل مقدس خدا کا کلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ خدا کا بندہ خدا کو کہتا ہے کہ مجھ پر رحم کر، کیونکہ جو میرے دشمن ہیں وہ میرے خلاف بولتے ہیں، اور اس مصیبت میں، اس بیماری میں وہ سوچتے ہیں کہ یہ مر جائے گا اور اب دوبارہ اٹھے گا نہیں۔ کتنی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ جب آپ خدا کے لوگ ہوتے ہیں اور آپ کسی بیماری اور مشکل میں آ جاتے ہیں، تو جو تباش بین ہوتے ہیں، جو جن کا تعلق خدا کے ساتھ درست نہیں ہوتا، تو وہ لوگ آپ کا مذاق اڑاتے ہیں، باتیں کرتے ہیں، اور یہاں تک یہ بھی کہتے ہوں گے کہ یہ مر جائے تو بہتر ہے۔ تو خدا کا بندہ خدا کو کہتا ہے کہ اے خدا مجھ پر رحم کر اور مجھے اٹھا کھڑا کر، تاکہ دشمنوں کے منہ بند ہو جائیں۔ پھر اس کے بعد 7 آیت سے 9 آیت تک خدا کے کلام میں ہم سیکھتے ہیں بائبل مقدس میں، کہ یہاں بھی بائبل مقدس بیان کرتی ہے کہ اس کے دشمن جو ہے وہ خسر پھسر کرتے ہیں، یعنی آپس میں باتیں کرتے ہیں کہ اچھا ہوا ہے اب یہ اٹھنے کا نہیں۔ جو 7 سے 9 آیت تک اس میں سارا ذکر ملتا ہے۔ اور پھر خدا کے کلام میں ہم 10 آیت سے 12 آیت تک دیکھتے ہیں کہ خدا کا بندہ دعا کرتا ہے، اور یہ بھی واضح اعلان کرتا ہے کہ خدا مجھ سے خوش ہے، اس لیے میرا دشمن مجھ پر غالب نہیں آتا۔ لیکن میرے عزیزو، میں آج آپ کی توجہ 11ویں آیت پر دلانا چاہتا ہوں، اور 11ویں آیت میں خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ اس سے میں جان گیا کہ تو مجھ سے خوش ہے، کہ میرا دشمن مجھ پر فتح نہیں پاتا۔ اگر آپ بائبل مقدس کا مطالعہ کریں تو کوئی شخص بے گناہ تو ہے نہیں، تو پھر ہم خدا کو خوش کیسے کر سکتے ہیں؟ اور اگر آپ زبور کی کتاب کا بھی مطالعہ کریں تو خدا کا بندہ خدا پر پورا کیا رکھتا ہے؟ پورے دل سے بھروسہ رکھتا ہے۔ سن لیس نہیں ہے، بے گناہ نہیں ہے، لیکن پورے دل سے خدا پر کیا کرتا ہے؟ بھروسہ رکھتا ہے، اور خدا اس سے کیا ہے؟ خوش ہے۔ اور اس کا ثبوت یہ ہے کہ خدا کا بندہ کہتا ہے، اس کا ثبوت یہ ہے کہ میرا دشمن مجھ پر فتح نہیں پاتا ہے۔ خدا کے کلام میں دوسری تواریخ کی کتاب اور اس کا 16واں باب اس میں ذکر ملتا ہے کہ آسا سے خدا بہت خوش تھا۔ یہودا کا بادشاہ تھا آسا، لیکن خدا اس سے اس وقت خوش نہ ہوا جب اس نے کوئی قتل کر دیا، زناکاری کر لی، نہیں۔ لکھا ہے کہ اس نے خدا پر بھروسہ نہ رکھا۔ پہلے وہ خدا پر بھروسہ رکھتا تھا، خدا اس سے خوش تھا۔ اب اس نے خدا پر بھروسہ نہ رکھا بلکہ اپنے پڑوسی آرام کے ملک سے مدد مانگی۔ تو خدا نے کہا، اے آسا، کاش تو مجھ پر بھروسہ رکھتا اور میں تجھ سے خوش ہوتا اور تیرے دشمنوں کو تجھ پر غالب نہ آنے دیتا، لیکن اب تیرے لیے جنگ ہی جنگ ہے، کیونکہ خدا کی آنکھیں ساری زمین پر پھرتی ہیں، پر وہ مدد ان کی کرتا ہے جو پورے دل کے ساتھ خدا پر کیا کرتے ہیں؟ بھروسہ کرتے ہیں۔ تو بائبل میں دیکھیں کہ خدا کی ناراضگی دشمن کی کامیابی بن جاتی ہے۔ جب خدا آپ سے ناراض ہو جاتا ہے پھر دشمن کامیاب ہو جاتا ہے، کیونکہ دشمن تو پہلے ہی اپنی پوری تیاری میں ہوتا ہے۔ آپ دیکھیں کہ جب خدا سمسون سے ناراض ہوا تو دشمن اس پر کیا آ گیا؟ غالب آ گیا، اس کی آنکھیں نکال دی۔ پہلے نہیں تھا ایسا۔ ساؤل بادشاہ جب خدا نے مقرر کیا، خدا اس سے خوش تھا اور دشمن اس پر غالب نہیں آتا تھا، لیکن جب خدا اس سے ناراض ہوا،
खुदा अब उससे खुश नहीं था तो दुश्मन उस पर गालिब आ गया, जंग में उसे तीर लगा और साउल को गैरत आई कि गैर कौम का आदमी मेरा सर क्यों कलम कर दे। अपने सलाह ब्रादर को कहता है कि तू मुझे तलवार मार डाल ताकि कोई नामख्तूम मेरी गर्दन ना काटे। और जब उसने ऐसा ना किया तो अपनी ही तलवार पर गिरकर मर गया, क्योंकि खुदा उससे खुश नहीं था। मेरे अजीजों, खुदा का कलाम हमें ये सिखाता है कि कभी कभी जब दुश्मन हमारे ऊपर गालिब आ जाता है तो मैं हमेशा ये बात कहता हूं कि इसका रोना भी हम दूसरों पर रोते हैं। ये मेरे भाई की वजह से दुश्मन गालिब आ गया, बहन की वजह से आ गया। मुझे बहुत कोफत होती है जब लोग अपना गुनाह मानने के लिए तैयार नहीं है। बाइबल मुकद्दस के मुताबिक दुश्मन उस वक्त गालिब आ जाता है जब खुदा हमारे साथ नाराज होता है, और जब खुदा खुश नहीं होता। तो आज मेरे और आपके लिए सबसे बड़ी बात है कि वो हम में से कोई भी सिनलेस नहीं है, बेगुनाह नहीं है, लेकिन क्या आप खुदा पर पूरा भरोसा रखते हैं या अपने रिसोर्सेज पर भरोसा करते हैं, अपने रिश्तेदारों पर भरोसा करते हैं, अपने लोगों की तादाद पर भरोसा करते हैं? अब खुदा से कोई घटी छुपी बात नहीं है, खुदा सब कुछ जानता है। और बाइबल मुकद्दस में लिखा है वो शख्स मलाऊन है जो इंसान को अपना बाजू बनाता है, और वो शख्स मुबारक है जो यकूब के खुदा पर क्या करता है, तवक्कल करता है। वो शख्स मुबारक है जो जिंदा खुदा पर भरोसा करता है और हमेशा खुदा उसे दुश्मनों से क्या करता है, बचाता है। तो आज मेरे और आपके लिए खुदा का कलाम है कि मैं और आप अपने आप को चेक करें। बेगुनाह तो हम में से कोई भी नहीं, मुझ समेत, लेकिन क्या हम खुदा पर पूरे दिल से भरोसा करते हैं? खुदा उन लोगों से खुश है, खुदा उन लोगों से प्यार करता है कि जिन्होंने यीशु मसीह को अपना निजात दहिंदा कबूल करके अपने आप को उसके हवाले किया है, और अब वो पूरे दिल के साथ खुदा पर क्या करते हैं, भरोसा करते हैं। उनसे खुदा खुश है और उनका दुश्मन उन पर गालिब नहीं आता। तो इसमें मेरे और आपके लिए सबक ये है कि हम अपने आप को चेक करें कि क्या हम पूरे दिल के साथ खुदा पर भरोसा करते हैं या अपने सोर्सेज पर भरोसा करते हैं, इंसानों पर भरोसा करते हैं। आप देखिए, कभी कभी आपको समझ नहीं लगती कि आप चोरी नहीं करते हैं, आप ज़नाकारी नहीं करते हैं, आप झूठे नहीं हैं, 10 अहकामात को शायद आप उन पर अमल करते हो, तो फिर भी आपको शिकस्त का सामना करना पड़ता है। तो आप सोचते हैं ऐसा क्यों है, अब तो मैं सब कुछ ठीक कर रहा हूँ। लेकिन सोचिए ज़रा कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि आपका भरोसा खुदा पर नहीं है। और इसके लिए गवाहों की हाजत नहीं है, इसके लिए खुदा को मतलब बताने की ज़रूरत नहीं है। वो खुदा हमारी सोच और ख्याल को क्या करता है, समझता है। और आज ये सबक है मेरे और आपके लिए कि हम खुदा पर भरोसा करें अपनी ज़रूरियात ज़िंदगी के लिए। हम खुदा पर भरोसा करें, मुश्किल में वो तसल्ली देगा। आप खुदा पर भरोसा करें कि जब आपको दुश्मन घेर ले तो आपकी जान को क्या करेगा, महफूज करेगा। और मैं ये बात अक्सर कहता हूँ कि खुदा बाप तेरा शुक्र करता हूँ कि तूने अपने बेटे के वसीला से ना सिर्फ गुनाहों की मुआफ़ी और हमेशा की ज़िंदगी अता की है, बल्कि एक खूबसूरत रिश्ता बना दिया है। और इस रिश्ते की सदाकत ये है कि जब हम उसे पुकारते हैं तो वो हमारी ज़रूरतों को क्या करता है, पूरा करता है। जब हम उसे पुकारते हैं तो वो दुखों में हमें क्या देता है, तसल्ली देता है। और जब हम उसे पुकारते हैं तो जब हमारी जान को ख़तरा हो तो वो हमारी जान को महफूज बनाता है। पर उनको बनाता है जो उस पर पूरे दिल के साथ भरोसा रखते हैं। आज हमें चेक करना है कि खुदा का बंदा
روح القدس کی ہدایت اور ذاتی تجربے سے بھی لکھتا ہے کہ اب میں جان گیا ہوں کہ تو مجھ سے خوش ہے، اور اس کی وجہ کیا ہے، اس کا پروف کیا ہے، اس کا ایویڈنس کیا ہے کہ دشمن مجھ پر غالب نہیں آتا، اور اس سے میں نے جان لیا ہے کہ تو مجھ سے کیا ہے، خوش ہے۔ کیا آپ نے بھی جان لیا ہے؟ اتنے سالوں سے آپ مسیحی ہیں، کبھی آپ نے تجزیہ کیا ہو، کبھی آپ نے تجربہ کیا ہو اور دیکھا ہو کہ خدا آپ سے خوش ہے یا نہیں ہے؟ تو آئیں آج اس کلام کے بعد چیک کریں اپنے آپ کو کہ کیا خدا آپ سے خوش ہے یا نہیں ہے۔ کیا آپ پورے طور پر خدا پر بھروسہ کرتے ہیں یا نہیں کرتے؟ اور اگر نہیں کرتے تھے تو آج اپنے گناہ سے معافی مانگیں، اور آج کے بعد پورے طور پر خدا پر کیا کریں؟ بھروسہ کریں۔ خدا یسوع مسیح مجھے اور آپ سب کو برکت دے اور اس کلام کو قبول کرنے کی توفیق عنایت فرمائے، آمین۔ ہم سب اپنے سروں کو جھکائیں، تھوڑی دیر کے لیے سوچیں اور کلام مقدس کی روشنی میں اپنا جائزہ لیں۔ اے زندہ اور پاک خدا باپ تیرا شکر کرتا ہوں کہ آج کے کلام کے وسیلہ سے تو نے ہمیں سکھایا ہے کہ جو ریسورسز تو نے ہمیں دیے ہیں، ہم تجھ پر بھروسہ کر کے وہ لوگ جو غریب ہیں، جو مایوس ہیں، جو بے بس ہیں، ہم ان کی مدد کریں۔ سو مجھے اور ان تمام لوگوں کو توفیق عنایت فرما کہ ہم بے بس لوگوں کا خیال رکھیں تاکہ خدا ہم پر مہربان ہو۔ اے زندہ پاک خدا تیرے حضور منت کرتا ہوں کہ تو ہمیں بھی یہ توفیق عنایت فرما کہ ہم بھی تجربہ کریں کہ تو ہم سے خوش ہے یا نہیں، کیونکہ جب تو خوش ہوتا ہے تو دشمن غالب نہیں آ پاتا، اور جب تو ناراض ہوتا ہے تو دشمن غالب آ جاتا ہے۔ سو ہمیں اپنے آپ کو چیک کرنے کی توفیق عنایت فرما۔ آج کے کلام کے وسیلہ سے ہماری زندگی کو تبدیل کر، یسوع مسیح کے عظیم نام سے مانگتے ہیں، آمین۔ خداوند آپ کو اور آپ کے گھرانے کو اپنے پاک نام کے وسیلہ سے برکت دے، آمین۔ آپ دیکھ رہے ہیں سلویشن ٹی وی۔